بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں آپ لوگ خیریت سے ہوں گے۔ پیارے دوستو، آپ بھی اگر قرض میں ڈوبے ہیں اور قرض سے نجات پانا مشکل ہو رہا ہے تو اس ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیں۔ دوستو، آپ سے گزارش ہے اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو ویڈیو کو دل سے لائک کر کے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ تو آئیے ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا۔ جو شخص قرض میں جکڑ گیا ہو اور قرض اتارنا مشکل ہو گیا ہو، اس کے لیے باوضو روزانہ بلا ناغہ 40 بار سورہ نصر اول و آخر 11-11 بار درود شریف پڑھیں، انشاءاللہ جلد ہی قرض سے نجات مل جائے گی۔ اس کو شیئر کریں، دوسروں تک پہنچائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔